मसीह यीशु के अज़ीम जलाली बाबरकत और कुदूस नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद का शुक्र करते हैं कि एक साल के बाद फिर उसने हमें ये मौका फ़राहम किया कि हम उसके आसमान पर उठाए जाने का दिन यानी ईद सऊद जो है वो सेलिब्रेट कर सकें। खुदावंद का शुक्र करते हैं गुज़रे साल के लिए, और इस साल फिर हम एक और अहम वाक़े को याद करते हुए खुदावंद का कलाम सीखेंगे। कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे रसूलों के आमाल की किताब, उसका पहला बाब और उसकी 8वीं आयत से 11वीं आयत तक। इस तरह से लिखा है, लेकिन जब रूह कुद्स तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे, और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। ये कहकर वो उनके देखते देखते ऊपर उठा लिया गया और बदली ने उसे उनकी नज़रों से छुपा लिया। और उसके जाते वक्त जब वो आसमान की तरफ गौर से देख रहे थे तो देखो, दो मर्द सफ़ेद पोशाक पहने उनके पास आ खड़े हुए और कहने लगे, ऐ गलीली मर्दो, तुम क्यों खड़े आसमान की तरफ देखते हो? यही यीशु जो तुम्हारे पास से आसमान पर उठाया गया है, इसी तरह फिर आएगा जिस तरह तुमने उसे आसमान पर जाते देखा है। खुदावंद की बरकत पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हो, आमीन। जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया, आप भी जानते हैं कि आज हम ईद सऊद या असेंशन डे सेलिब्रेट कर रहे हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि तकरीबन पूरी मसीहियत में और पूरे मसीही लोगों में ये दिन जितना अहम दिन है उतना ही कम सेलिब्रेट किया जाता है। हम सब जानते हैं कि क्रिसमस हम किस तरह से जोश व खरोश के साथ सेलिब्रेट करते हैं, और फिर उसके बाद गुड फ्राइडे आता है। खुदावंद यीशु मसीह के दुखों को हम याद करते हैं, मसलूबियत को याद करते हैं, उसकी सलीबी मौत को याद करते हैं। हम रेजरेक्शन डे बड़ी खुशी के साथ मनाते हैं, यहाँ तक कि हम खुदावंद यीशु मसीह की दूसरी आमद का इंतज़ार भी कर रहे हैं, एंक्शियस होके, बड़े फ़िक्रमंद होके, और बाज़ औक़ात सिर्फ लफाजी के तौर पर हम ज़रूर इंतज़ार करते हैं। लेकिन बीच में ये वाक़या जो खुदावंद यीशु मसीह के आसमान पर उठाए जाने का वाक़या है, अक्सर नज़रअंदाज कर दिया जाता है। गुज़श्ता कुछ सालों से ज़रूर लोगों की तवज्जो इस तरफ हुई है, लेकिन अब तक फिर भी ये जो इवेंट है, ये जो ईद है, ये जो अहम तरीन वाक़या है, ये एक तरह से उस तरह से हम सेलिब्रेट नहीं करते जिस तरह से करना चाहिए। तो ये कमी हमारे अंदर ज़रूर मौजूद है। आज हम इसी ख़ास वाक़े पर गौर करेंगे जो खुदावंद यीशु मसीह का आसमान पर उठाए जाने का वाक़या है। लेकिन उससे पहले ज़रूरी है चंद बातें हम इससे इस मुतल्लिक़ा जो है वो सीखें कि खुदावंद यीशु मसीह को जी उठने के बाद 40 रोज़ तक क्यों इस तरह से उस 40 रोज़ तक वो लोगों से मिलते रहे, क्यों ये ज़रूरी था? असल में वो गलत किस्म के नज़रियात, वो फॉल्स थ्योरीज़ जो दुनिया में अभी भी फैली हुई है, खुदावंद यीशु मसीह जब उस वक्त ज़िंदा हुए थे उस वक्त से लेके आज तक वो जो गलत तालीमात हैं वो फैली हैं, तो उनको खुदावंद यीशु मसीह ने कंडेम करना था, और साथ साथ अपने शागिर्दों को ये यकीन दिलाना था कि मैं मुर्दों में से ज़िंदा हो गया। वो जो गलत किस्म के नज़रियात हैं या फॉल्स थ्योरीज़ हैं, वो कौन सी हैं? यकीनन आप जानते होंगे। उसमें एक थ्योरी ये है, स्वून थ्योरी। टेक्निकली उसका नाम स्वून थ्योरी। स्वून थ्योरी यानी वो कहते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह हकीकत में मरे नहीं हैं, वो सलीब पर ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए एक तरह से बेहोश हो गए थे, और क्योंकि बड़े काफ़ी देर से वो भूखे प्यासे थे और फिर खून बहुत ज़्यादा बह जाने के बायस
جسم میں نکاہت اور کمزوری آ گئی تھی، جس کی وجہ سے وہ صلیب پر بے ہوش ہو گئے اور بے ہوشی کی حالت میں ہی انہیں دفنا دیا گیا۔ لیکن وہاں پر جب قبر میں ٹھنڈک پہنچی ان کے بدن کو تو وہ دوبارہ سے پھر بحال ہو گئے۔ پھر ایک اور تھیوری ہے جس کا نام ہلوسینیشن تھیوری۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ یسوع نے اپنی سحر انگیزی میں گرفتار کر لیا تھا شاگردوں کو۔ حقیقت میں ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور ایک طرح سے ہیپناٹائز اس نے کر دیا تھا شاگردوں کو۔ اور فلاسفرز ہلوسینیشن کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ یہ جو کام ہے یہ کسی ایک شخص پر کیا جا سکتا ہے، گروپ پر، سارا گروپ جو ہے وہ ہیپناٹائز نہیں ہو سکتا۔ ہیلوسینیشن کا جو عمل ہے وہ اتنے لوگوں پہ نہیں ہو سکتا۔ اور خداوند یسوع مسیح کئی بار اپنے شاگردوں پر ظاہر ہوئے، اور پولس یہ کہتا ہے کہ 500 سے زیادہ لوگوں پر بھی ظاہر ہوئے، اور یہ اس نظریے کو بھی یہاں پر کوئی تقویت نہیں ملتی، اور خداوند یسوع مسیح نے اس چیز کو بھی کنڈیم کیا، رد کیا ہے ایک لحاظ سے۔ اور پھر ایک اور تھیوری جو عام طور پہ ابھی تک چلی آ رہی وہ فراڈ تھیوری کہلاتی ہے، اور فراڈ تھیوری میں وہی ہے کہ یسوع کی جگہ کسی اور کو مصلوب کیا گیا تھا۔ جیسے میں نے پہلے بھی ایک دن ایک بات کی تھی اس کے متعلق کہ وہ جو شمعون قرینی ہے اس کی جو شکل ہے وہ ایک طرح سے وہ کہا یہ جاتا ہے کہ یسوع اس میں سما گیا اور اپنی شکل اس کو دے دی، اور یسوع تو قریب کھڑا جو ہے وہ ایک درخت پہ مسکرا رہا تھا کہ میں نے کس طرح سے ان کو بیوقوف بنایا ہے، اور وہ شمعون قرینی کو سمجھ رہے ہیں کہ اسی کو انہوں نے صلیب چڑھا کے سمجھ لیا کہ مجھے صلیب چڑھا دیا ہے۔ خداوند یسوع مسیح جو آیا ہی مصلوب ہونے تھا، جس نے پہلے سے بتا دیا تھا کہ میں قتل کیا جاؤں گا، اور جو نبیوں کی پیشین گوئیاں ہیں وہ پہلے سے بتا رہی ہیں، تو اس کو کیا ضرورت تھی اس طرح سے کرنے کی، کس کے وہ اس طرح سے دھوکہ دیتا۔ تو یہ تعلیمات پھیلائی گئیں لوگوں میں۔ پھر اس کے بعد ایک اور مشہور بات جو سٹولن باڈی تھیوری ہے، یعنی باڈی چرانے والی، وہ بھی آپ سب جانتے ہیں، اور اس وقت جو پہرے دار تھے ان کے متعلق ہے کہ جب وہ فرشتوں کے آنے سے مردہ سے ہو گئے اور جا کر انہوں نے جو برسر اقتدار لوگ ہیں ان کو بتایا، تو انہوں نے آگے سے کیا سکھایا، ان کو بہت سارا پیسہ دے کے، رشوت دے کے، کہ تم یہ بات پھیلا دینا کہ جب ہم سو رہے تھے تو اس کے شاگرد آ کے اسے چرا لے گئے۔ بڑی ہی عجیب سی بات لگتی ہے کہ رومن گورنمنٹ کے اندر جہاں پر پہرے دار کے سونے کی جو پینلٹی ہے، جو سزا ہے، وہ موت تھی، لیکن اس کے باوجود پہرے دار سو رہے ہیں۔ کہ انہیں اپنی موت کا خوف نہیں تھا؟ عجیب طرح کی باتیں نظر آتی ہیں۔ ایک اور تھیوری ہے جس کو کہا جاتا ہے رانگ ٹوم، غلط قبر پہ چلے گئے تھے۔ کوئی ایک بندہ ہوتا تو غلط قبر پہ چلا جاتا تو دنیا مان بھی لیتی۔ عورتیں گئی ہیں، پھر پطرس اور یوحنا گئے ہیں، اور پھر وہ شخص جس نے خود وہ اپنی ایک طرح سے پراپرٹی خریدی ہے، یوسف ارمتیہ، کیا اس کو بھی غلطی ہو گئی تھی؟ کیا غلط اس طرح سے کہ وہ غلط جگہ پہ چلا گیا تھا؟ غلط قسم کی تعلیمات پھیلائی گئیں۔ خداوند یسوع مسیح نے ان ساری چیزوں کو کنڈیم کیا، رد کیا، اور یقیناً وہ جو ایک اور فراڈ تھیوری میں ایک اور چیز شامل ہے کہ یسوع جو ہے وہ جیسے ڈوسٹزم کی بات ہم کرتے ہیں، وہ مانتے نہیں ہیں کہ یسوع کا حقیقی بدن تھا، یسوع تو ایک روح تھا۔ لیکن ہم جانتے ہیں کہ شاگردوں کے ساتھ یسوع ملا اور انہوں نے گواہی دی ہے کہ ہم نے اسے چھوا ہے، ہم نے اسے دیکھا ہے، خداوند نے ان سے باتیں کی ہیں۔ توما جب رسول کی بات ہوتی ہے، جب خداوند یسوع مسیح بند کمرے میں ان کے پاس آئے ہیں، توما ایک دفعہ نہیں تھا، دوسری دفعہ توما رسول تھا، تو اس کو اپنے زخم خداوند یسوع مسیح نے دکھائے، اور پھر ان کے روبرو بیٹھ کے کھایا ہے۔ تو روح کا بدن نہیں ہوتا ہے، روح کھاتی نہیں ہے اس طرح سے، لیکن خداوند یسوع مسیح نے ان ساری چیزوں کو رد کیا تاکہ شاگردوں کو وہ یقین دلائے کہ میں ہی وہ یسوع ہوں، میں ہی وہ ہستی ہوں جو مر گیا تھا اور اب زندہ ہوں۔ اور اب خداوند یسوع مسیح 40 دن
पूरे करके अपने शागिर्दों को लेकर बैतनिया के उसी पहाड़ पर जो जैतून का पहाड़ कहलाता है वहीं उस तरफ लेके जा रहे हैं। और ये पहाड़ 4 छोटी चोटियों की वजह से ज़्यादा मशहूर है, जिसमें पहली का नाम स्कूपस है जिसका मतलब निगरानी करने वाला पहाड़, और एक वेरी गिलेलाई है जो गालबन गलील के इलाके की तरफ उसका रुख है, इस वजह से शायद उसे वेरी गिलेलाई कहते हैं। और एक ओफेंस चोटी है जिसका नाम ओफेंस है, वो इसलिए कि उसके साथ बिन हनूम की वादी है, और वहाँ पर मुआबियों के देवता कमोस के लिए या अमोनियों के लिए कुर्बानियाँ गुजरानी जाती थी। तो नफ़रत के तौर पर एक तरह से गुस्सा दिलाया था, और गुस्से के तौर पर यहूदियों के लिए वो बड़ी नफ़रत की जगह है, तो उसका नाम, उस चोटी का नाम ओफेंस है। और चौथी चोटी का नाम जो है वो असेंशन है, जहाँ पर असेंशन चर्च भी तामीर किया गया, और कहा जाता है कि वहाँ से खुदावंद यीशु मसीह आसमान पर सऊद फरमा गए। तो ये वो जगह है, और वहाँ पर पहुंचकर जब हम देखते हैं, लिखा हुआ है कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से कहा कि जब रूह कुद्दस तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे, और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। ये कुव्वत बेशक पेंतिकोस्त के दिन, यानी आज से 10 दिन के बाद जब 50वां दिन पूरा होगा तो पेंतिकोस्त का दिन आएगा, वो कुव्वत का लिबास मिला। लेकिन वो कुव्वत का जो लफ्ज़ यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है उसको ज़रूर हम देख सकते हैं। खुदावंद की कुदरत के लिए, कुव्वत के लिए यूनानी ज़ुबान में कुछ अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं। एक उसमें से लफ्ज़ है क्रेतोस, यानी वो माइटी कुव्वत है, वज़नदार कुव्वत है, वो बहुत कुछ कर सकता है। इसके साथ साथ एक और लफ्ज़ एक्सूसिया, जिसका मतलब है अथॉरिटी है, उसकी इख्तियार, उसका हवा पर इख्तियार है, उसका पानी पर इख्तियार है, उसका हर एक चीज़ पर इख्तियार है। और एक और लफ्ज़ है जिसका मतलब यहाँ पर ड्यूनामिस यानी डायनामाइट, खुदावंद की कुव्वत, इंजील की कुव्वत, उसके कलाम की कुव्वत एक धमाकेदार कुव्वत, यानी वो कुव्वत जिससे इंसान तब्दील हो जाता है, जिससे पत्थर दिल टूट जाते हैं, और खुदावंद इस तरह से काम करता है। वो कुव्वत अपने शागिर्दों को कहा कि तुम कुव्वत पाओगे। और वहाँ पर पहले भी लिखा हुआ है कि जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास ना मिले इसी शहर में ठहरे रहो। ये कुव्वत का लिबास वही था, एक डायनामाइट कुव्वत थी, ताकत थी जो खुदावंद ने अपने शागिर्दों को दी। और फिर आगे लिखा है कि ये कहकर उनके देखते देखते ऊपर उठा लिया गया और बदली ने उसे उनकी नज़रों से छुपा लिया। उर्दू में इसका जो तर्जुमा है वो बदली ने उसे उनकी नज़रों से छुपा लिया। अब जो एक इंग्लिश तर्जुमा है वहाँ पर लिखा है कि क्लाउड रिसीव किया है उस जगह पर। और आपको पता है कि बाइबल मुक़द्दस जब हम पढ़ते हैं तो कलाम मुक़द्दस सिखाता है हमें कि बादल किस की हुजूरी का निशान है। अगर खैमा इज्तिमा पर बादल छा जाता था तो वहाँ पर क्या है, वहाँ खुदा की हुजूरी होती थी। जब बनी इसराइल बेयाबान में सफ़र कर रहे थे वहाँ पर भी बादल के सतून में खुदा रहता था। खुदा बादल के सतून में से बातें करता था। और यहाँ पर उसने अपने इकलौते बेटे को जब दुनिया में भेजा और वापस जब कबूल कर रहा है तो खुदा खुद उसको बदली में एक तरह से होके रिसीव कर रहा है। और फिर याद रखिए, पहला आदम यानी आदम, जिसको हम आदम के नाम से जानते हैं, वो हमें इंसान को खुदा की हुजूरी से निकलवाने की वजह बना था। गुनाह जब उसके अंदर आ गया था, और आदम सानी जिसे हम खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं, वो हमें दोबारा से खुदा की हुजूरी में ले जाने का वसीला बना है। खुदा ने वो रास्ता यीशु मसीह के ज़रिए से खोल दिया है कि हम खुदा बाप से मुलाकात कर सकते हैं, हम उसके साथ सुकूनत कर सकते हैं। और खुदावंद यीशु ही वो ज़रिया है। उसने कहा तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी ईमान रखो। मेरे बाप के घर में बहुत से मकान हैं, अगर ना होते तो मैं तुमसे कह देता। मैं जाता हूँ
تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں۔ بڑی ہی تسلی کی بات ہے مسیحی ایمانداروں کے لیے، بہت تسلی کی بات ہے کہ مسیح خود کیا، وہاں پر جو لفظ استعمال ہوا ہے اصل زبان میں سے پروڈروموس، اس کا مطلب ہے رہنمائی کرنے والا، آگے چلنے والا۔ اور ہم ایک فریز بڑی مشہور اکثر کوٹ کرتے ہیں، اور وہ فریز اس طرح سے ہے کہ a leader who knows the way, goes the way and shows the way۔ خداوند یسوع مسیح نے راستہ دکھایا ہے، اور وہ راستہ جو ہمارے لیے بند کر دیا گیا تھا، خداوند یسوع مسیح نے دکھا دیا کہ کس طرح سے ہم خدا تک پہنچ سکتے ہیں۔ اور پھر جاتے ہوئے جو وعدہ کیا کیا کہ میں آ کر تمہیں اپنے ساتھ لے لوں گا، تاکہ جہاں میں ہوں وہاں تم بھی ہو۔ یہ وعدہ ہماری تسلی کا باعث ہے، لیکن ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کا آسمان پر جانا یا صعود فرمانا کیوں ضروری تھا؟ پہلی بات کہ پیشین گوئیوں کو پورا کرنا تھا۔ خداوند یسوع مسیح نے خود اپنے بارے میں کہا تھا کہ میں باپ کے پاس سے آیا ہوں اور باپ کے پاس جاتا ہوں۔ میں عام الفاظ میں ان کو بیان کر رہا ہوں کہ میں کہاں سے آیا ہوں اور کہاں جاتا ہوں۔ یہ بات خداوند یسوع مسیح نے کی ہے یوحنا کی انجیل کے 8ویں باب میں، اور پھر 14ویں باب میں کیا کہا تھا کہ میں باپ کے پاس جاتا ہوں۔ یعنی خداوند یسوع مسیح کا جانا ضروری تھا الوہیت کو ثابت کرنے کے لیے، اس کی ڈیونٹی کو ثابت کرنے کے لیے۔ بشریت کے طور پر وہ اس دنیا میں آیا، لیکن الوہیت کو ثابت کرنے کے لیے اسے آسمان پر جانا ضروری تھا۔ اور پھر اس کے دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں جب اس نے ساتھ لے جانا، جب وہ جائے گا تو ہی پھر ہمیں اپنے ساتھ واپس آ کے لے کے جائے گا۔ اور ہمارے لیے یہ بات تسلی کی ہے، یہ ضروری اس لیے تھا کہ ہم بھی خدا کی ابدی بادشاہی کے شریک ہو سکیں، اور وہی ایک راستہ ہے، یسوع ہی ایک راستہ ہے جو ہمیں خدا باپ کے پاس لے کے جائے گا۔ اور اس موقع پر جب ہم ان ساری باتوں کو یاد کر رہے ہیں تو ایک اور چیز یہاں پر ہم نے دیکھی ہے کہ وہ جو وہاں پر لوگ کھڑے تھے، شاگرد کھڑے تھے، ان کو ایک تسلی دی گئی فرشتوں کی طرف سے کہ یہی یسوع جو تمہارے پاس سے آسمان پر گیا ہے، تم اسی طرح پھر اسے آتے دیکھو گے۔ وہ تسلی دی گئی۔ اور وہاں لوکا کی انجیل میں جب اس کے آخری آیات ہیں تو ان میں لکھا ہوا ہے کہ وہ خوشی سے واپس لوٹ گئے، حالانکہ انہوں نے یسوع کو جاتے دیکھا تھا، جدا ہوتے دیکھا تھا، وہی شاگرد جو مسیح کی مصلوبیت کے وقت غمزدہ ہو گئے تھے، لیکن اب خوشی کے ساتھ لوٹ کے جا رہے ہیں۔ انہیں یقین ہو گیا تھا کہ یہ یسوع دوبارہ ہمیں لینے کے لیے آئے گا۔ اور آج ہمیں بھی اسی یقین کے ساتھ تیاری کرنا، گواہ کہا گیا تھا کہ گواہ ہو گئے، اور وہ حکم ہمارے لیے بھی ہے۔ اب یہ گواہی ہمیں بھی دینا ہے، ہمیں اپنا فرض ادا کرنا ہے۔ ہم جو مسیحی ہیں، ہمارے اندر جو انجیل ہے، ہمارے اندر جو ایمان ہے، ہمیں اس کو دوسروں تک پہنچانا، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ ایک پریچر تھا جس نے ساری عمر خدا کی خدمت کی، کلام سنایا، پیغام سنایا، بہت اچھا مبلغ کہا جاتا ہے۔ ایک وقت آیا کہ بیماری نے اس پہ حملہ کیا اور وہ پیرالائزڈ ہو گیا، اور وہ پیرالائزڈ کو جو اثر تھا اس بیماری کا اس کی ووکل کارڈ پر بھی ہوا، اور وہ بول بھی نہیں پاتا تھا، اس کی آواز جو ہے وہ بند ہو گئی۔ اور جب یہی دن آئے، یعنی ریزریکشن ڈے آیا، مسیح یسوع کا جی اٹھنے کا دن آیا، اور پھر اس کے بعد یہ جو دن ہے اس میں جو درمیانی دن ہے جس میں ہمیں گواہی دینے کی بات یاد آتی، تو وہ افسوس کرتا تھا کہ کاش میری آواز ہوتی تو میں آج بھی گواہی دیتا کہ میرا مسیح زندہ ہے اور وہ ہمیں لینے کے لیے آنے والا ہے۔ اگر خدا نے آپ کو صحت اور تندرستی دی ہے اور آپ کی آواز بھی کام کر رہی، ووکل کارڈ صحیح ہے، صحیح کام کر رہا ہے، تو پھر ہمیں گواہی دینا ہے۔ یاد رکھیے، میرا اور آپ کا مسیح میرے اور آپ کے لیے اس دنیا میں آیا، دکھ اٹھائے، وہ مر گیا، زندہ ہوا اور آسمان پر چلا گیا۔ ہمارے عقیدے میں یہ بات شامل ہے، لیکن ہم اس دن کو اگنور نہ کریں، اس دن کی اہمیت کو جانیں کہ جس طرح سے وہ مردوں میں سے جی اٹھنے والوں میں پہلوٹا ہے، اسی طرح سے وہ خدا کی حضوری میں جانے والا بھی
پہلا ایک طرح سے انسان ہے، کیونکہ بحیثیت انسان وہ اس دنیا میں وقت گزار کے گیا اور اس نے وہ راستہ دکھا دیا تھا ہمیں. اب وہ آئے گا تو ہمیں اپنے ساتھ لے کے جائے گا. تو اس کے لیے ہمیں تیاری کرنا ہے. کاش کہ ہم خداوند یسوع مسیح کی ساری باتوں کو بڑے ایمان کے ساتھ قبول کر کے اس کے ساتھ چلنے والے ہوں، اس کی پیروی کرنے والے ہوں، تاکہ جب وہ ہمیں لینے کے لیے آئے تو ہم اس کے ساتھ پھر اس کے ابدی مقاموں میں اس کی وراثت میں حصے دار بن سکیں. خدا اس کلام کے وسیلے سے آپ سب کو برکت بخشے. آمین.